بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأخذون أموال الناس بالباطل قال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قابل احترام صدر جلسہ معزز اور موقر علماء کرام سامعین اعزام اور پردہ‌نشین خواتین اللہ تبارک تعالیٰ کا بے پناہ کرم اور احسان اور اس کی مہربانی اس نے آج ہمیں یہاں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت طیبہ کے اصلاح معاشرے کے گوشے کے تعلق سے غور و فکر کے لیے جمع کیا اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے محترم حضرات جلسے کا عنوان آپ جانتے ہیں کہ اصلاح معاشرہ اور جب یہ عنوان بولا جاتا ہے یا لکھا جاتا ہے یا سنا جاتا ہے فوراً بولنے والا سننے والا لکھنے والا پڑھنے والا اپنے ذہن میں کچھ خاکے تیار کر لیتا ہے جب اصلاح معاشرہ کا جلسہ ہے شادی بیاہ کے جو رسوم ہیں رواج ہیں اور پردہ یا بے پردگی کے تعلق سے مقررین کا بیان ہوگا اس لیے کہ یہ اجلاس اصلاح معاشرہ کا ہے لیکن یہ حق آپ کو کس نے دیا کہ اصلاح معاشرہ میں جو عمومیت ہے
بعد اس کو آپ نے سمیٹ دیا محفل نکاح تک یا عورتوں کے پردے تک، یہ کس نے حق دیا آپ کو؟ اس لیے کوئی سامع اور کوئی صاحب غلط فہمی میں نہ رہے کہ بھائی مقررین بیٹھ کر خیانت کر رہے ہیں، اسلامی معاشرہ کا عنوان دیا گیا تھا اور کوئی اس پر بول رہا ہے، کوئی موالی پر بول رہا ہے، کوئی پیر مریدی پر بول رہا ہے، تو اس کی اصلاح کرنا کیا یہ اسلامی معاشرہ سے تعلق نہیں رکھتا ہے؟ نقلی ڈاکٹر کو ہاتھ میں مریض اپنا ہاتھ دے رہا ہے، ڈاکٹر کی صحیح علامتیں بتانا کیا اسلامی معاشرہ کی علامت نہیں؟ آدمی پیاسا ہے اور پانی سمجھ کر پیشاب پی رہا ہے اور بتانے والے نے بتایا کہ تو غلط پی رہا ہے، پینا تجھے پانی چاہیے تھا، تو کیا اس کا تعلق اسلامی معاشرہ سے نہیں؟ بلکہ آپ اگر تاریخ کے پنوں کو الٹ کر دیں گے، 1400 سال پہلے میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے مکے میں اور عرب میں وہ کون سی برائی تھی اور وہ کون سی خرابی تھی جو بام عروج پر نہیں پہنچی ہوئی تھی؟ ضلع عام تھا، چوری بدکاری شراب نوشی قتل، اولاد کو زندہ درگور کر دینا، مظلوموں بیواؤں اور مسکینوں کے حق کو دبا دینا، کون سی برائی تھی جو اس زمانے میں نہیں؟ تمام سے تمام تر برائیاں تھی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو پیغام دینا چاہا وہ پیغام کیا تھا؟ وہ پیغام معاشرے کی اصلاحی کا تھا۔ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا یہ ذمہ داری نہیں تھی کہ زانی کو زنا سے روکے، شرابی کو شراب سے روکے، بدکار کو بدکاری سے روکے، داڑھی مڑانے والے کو داڑھی مڑانے سے روکے اور بے پردہ عورت کو بے پردگی سے روکے، سود خور کو سود لینے دینے سے روکے؟ ہزاروں لاکھوں برائیاں تھی، بلکہ آج دنیا میں جتنی برائیاں ہیں ان تمام برائیوں اور ان تمام خلافتوں کی آئیاں اس وقت مکے کے اندر موجود تھی۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے اور غور کرنا ہے، مکے کا جو معاشرہ تھا بگڑا ہوا تھا، تباہ تھا، برباد تھا اور تمام خلافتیں اور تمام گناہوں کا مجموعہ تھا۔ اللہ کے حبیب پاک آقائے نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے کی اصلاح کرنی چاہیے تو اس کا طریقہ کار کیا تھا؟ کیا ایک ایک شرابی کو آپ نے بلایا، ایک ایک شامی کو نام لے کر بلایا، ایک ایک چور کو نام لے کر بلایا، ایک ایک زندہ درگور کرنے والے باپ کو سامنے نام لے کر بلایا؟ اصلاح تو سارے مکے کی ہو گئی۔ قرآن نے کہا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا۔ کہ آج جو کانٹے نکال رہے ہیں، آج جو روڑے کر رہے ہیں، آج جو رکاوٹیں ڈال رہے ہیں،
نبیوں میں بھی رسولوں میں بھی پوری مخلوقات کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ کو سب سے زیادہ اگر کسی سے محبت ہے میرے اور آپ کے آقا اور مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے ہے. کیا اپنے عقیدے کو صحیح کر لو، عقیدہ اگر
قبول ہے، نہ تمہارا روزہ قبول ہے، نہ تمہارا حج قبول ہے، نہ تمہاری کوئی اور نقلی یا فرضی عبادت قبول ہے۔ عقیدہ کیسے صحیح کرے؟ عقیدہ اس طریقے سے صحیح کرے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی نفع اور نقصان کا مالک نہیں۔ بات ماننی ہے اللہ کی ماننی ہے، راستے پر چلنا ہے، صراط مستقیم پر اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنا ہے۔ اگر تم اس بات کو مان لو گے، معاشرے کی تمام برائیاں اور معاشرے کا تمام بگاڑ خود بخود آٹومیٹک دور ہو جائے گا اگر تم عقیدہ درست کر لو گے۔ میرے بھائی، آج جو پتا جائے، آج جو اللہ کا عذاب آ رہا ہے، آج مسلمانوں پر جو تباہی ہے، چھٹکار ہے، ایک طرف تو یہ کہ مسلمان پورے عالم کے اندر پھٹ رہا ہے، لٹ رہا ہے، تباہ ہو رہا ہے، برباد ہو رہا ہے، عورتوں کی عزت و آبرو کو لوٹا جا رہا ہے، نوجوانوں کو قید کیا جا رہا ہے، غالب مولی کی طرح آج مسلمانوں کے خون کو سڑکوں میں گلیوں میں بہایا جا رہا ہے، اور دوسری طرف کچھ مٹھی پر نمازی کھڑے ہو کر یوں دعا کرتے ہیں اور خلوص نازلہ پڑھتے ہیں، اللہم سکی شملہم، اللہم مسجد جمعہم، اللہم دمیر دیارہم، اللہم زلزل اقدامہم، اللہم فارق بین قائمتہم۔ اے اللہ ان کو تباہ کر دے، اے اللہ ان کو برباد کر دے، اے اللہ ان کو نیست پر آمود کر دے، ان کے قدموں کو پھیر دے، ان کے گھروں کو تو گرا دے۔ کس کا گھر گرا؟ کس کے قدم اکھڑے؟ کون تباہ ہوا؟ کون برباد ہوا؟ کس کی تباہی آ رہی ہے؟ کس کی بربادی آ رہی ہے؟ جن مسجدوں کے اندر بتوں کو رکھا جا رہا ہے یا مندروں کو مسجد بنایا جا رہا ہے، گجرات کے اندر کیا عالم ہے، فلسطین کے اندر کیا عالم ہے، عربی ممالک میں مسلمانوں کی کیا صورتحال ہے، داڑھی رکھنے والوں کو آج غیر کیا سمجھتے ہیں، نمازی کو کیا سمجھتے ہیں، امانت ڈالنے والے کو کیا سمجھتے ہیں، کیا اللہ کسی کے نہیں سن رہا ہے؟ دوڑ کر ہم دعا کرتے ہیں کہ باری دادا ان کے قدموں کو اکھاڑ دے۔ مکے میں دعا کرتے ہیں، روضوں میں دعا کرتے ہیں، مسجد نبوی میں دعا کرتے ہیں، محفوظ کلام پاک پڑھنے والے مہمان علی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے رکھ کر دعا کرتے ہیں۔ کیا انجام ہے؟ کیا دیکھا آپ نے؟ کیا ہماری تباہی اور بربادی میں کوئی کمی آئی؟ کیا وجہ ہے؟ کیوں مٹ رہے ہیں؟ اللہ نے تو کہا لانو پڑھو یقین حب لی الورید، میں تمہارے شہرت سے زیادہ قریب ہوں، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، جب تم مانگو گے میں تمہاری مانگ کو پورا کروں گا، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ اور حدیث قدسی نے فرمایا، ایک قدم آؤ میں دس قدم آؤں گا، چل کر آؤ میں دوڑ کر آؤں گا، تم دوڑ کر آؤ میں سینے سے لگا لوں گا، اور کان تمہارا ہوگا سنوں گا میں، زبان تمہاری ہوگی بولوں گا میں، قدم تمہارے ہوں گے چلوں گا میں۔ کیا ہو رہا ہے؟ الحمد للہ حدیث جھوٹی، بیان کرنے والا جھوٹا، یا قرآن کے پارے جھوٹے، یا قرآن کی صورتیں جھوٹی۔ ارے ایک رانی کے دانے کے برابر شبہ کرو گے، ایمان سے تمہارے جان نکل جائے گا، تمہاری بیویاں اور تمہاری جوڑوں تم پر حرام ہو جائے گی، اور ہونے والے بچے نقل حرامی حرام کے بچے بن جاؤ گے۔ اگر قرآن پر شک کرو گے، اگر حدیث پر شک کرو گے، اگر علماء ربانی اور علماء حقانی کے بیانات پر شک کرو گے، کیا وجہ ہے؟ کیوں تباہی آ رہی ہے؟ مسجدیں بن رہی ہیں، مدارس بن رہے ہیں، خانقاہوں کی تعمیر ہو رہی ہے، نمازیوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، جہاد میں جانے والوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، تباہی مقدر کیوں ہے؟ بربادی کیوں ہے؟ کعبے کے نام سے سمٹنے والوں کی دعائیں آج تک کیوں نہیں پہنچ رہی ہیں؟ روضہ مطہرہ کی جانب کو پکڑ کر سمٹنے والوں کی دعائیں آج تک کیا نہیں پہنچ رہی ہیں؟ میرے بھائی، اگر غور کیا جائے، معاشرے کی تباہی کا اصل سبب کیا ہے؟ معاشرے کی بربادی کا اصل سبب کیا ہے؟ 1400 سال پہلے چلے جاؤ، آقائے عالم
کرتے تھے، لڑکے دنیا کرتے تھے، بہو لایا کرتے تھے، سب کچھ تھا، پھر معاشرہ کیوں بگڑا ہوا تھا؟ معاشرہ کیوں تباہ تھا؟ معاشرہ کیوں برباد تھا؟ سلمان اترا جائے تو ایک سبب ہمیں نظر آتا ہے جس کا علاج رحمت فرمانا آقا الہ‌الدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، سب کچھ تمہارا صحیح ہے، اپنی جگہ تم صحیح ہو، ماں باپ کے ساتھ سلوک صحیح ہے، بھائیوں کے ساتھ معاملہ صحیح ہے، پڑوسیوں کے ساتھ معاملہ صحیح ہے، عقیدہ تمہارا تمام برباد ہے۔ یہ عقیدے کے ڈاکو، یہ عقیدے کے لٹیرے، یہ حرامی اگر جب تک تمہاری قوم میں رہیں گے اور معصوم لوگوں کے ایمان پر، معصوم لوگوں کے عقیدوں پر، عورتوں کے ایمان پر، عورتوں کے عقیدوں پر، جب تک یہ کالے لباس پہننے والے جو اس بات کا ثبوت دے رہے ہیں ہمارا دین نکالا ہے، ہمارا دماغ نکالا ہے، ہمارا خون بھی حرام کا پڑا ہوا کالا ہے، جس کے ثبوت میں کالے کتے کا لباس پہنے والے ہیں، یہ جب تک ایمان کے ڈاکو اور عقیدے کے ڈاکو رہیں گے، میرے بھائی حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سنت سے ہٹ کر چلنے والے اور سنت سے ہٹ کر بغاوت کرنے والے کی اللہ تبارک تعالیٰ دعا کو قبول نہیں فرماتے۔ آپ کہیں گے صاحب وہ ہٹے ہوئے تو وہ ہٹے ہوئے ہوں گے، انہوں نے پیالہ پیا ہوگا گائے کے پیشاب کا یا انسان کے موت کا، ہم تو کئی وقت نمازی ہے، ہم تو تحجد بنا رہے ہیں، ہم تو جماعتوں میں جانے والے ہیں اور ہم پرہیزگار ہیں، ہمارے عقائد صحیح ہیں، تو ہے اسی سمجھ پر لاج ہے اسی سمجھ پر، تو کون سی نبی کا امتی ہے، کون سے نبی کا قوم ہے، تیرا نقب کیا ہے، اپنی جرتی دیکھنے کے لیے آیا، اپنی خبروں کی فکر کرنے کے لیے آیا، کہ اگر تو کہتا ہے میں صحیح ہوں میں صحیح ہوں، اور یہ جو غیروں کے پھندوں کا شکار ہو کر اپنے ایمان کا، اپنے ضمیر کا، اپنے عقیدے کا جو سودا کر رہے ہیں، یہ تیرے کچھ نہیں لگتے، ان سے ہمدردی کیوں نہیں؟ حدیث پاک میں آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد نہیں فرمایا من رعا منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ، اگر کوئی برائی دیکھو اپنے ہاتھ سے دور کرو، کوئی کالا کتا آ جائے تمہارے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے، تمہارے عقیدے پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے، ارے گھر میں سوکھ سکھانے والے کباب کی تم حفاظت کرتے ہو، گلے کی چوہوں سے حفاظت کرتے ہو، اور علاقوں پر وہ ڈاکو ڈاکہ ڈال رہا ہے، اس کتے کی حفاظت نہیں کرتے، یہ کوئی برائی نہیں؟ چورا آتا ہے تو اس گھر میں آتا ہے، گھر میں سوکھ سکھانے والے کباب کی تم حفاظت کرتے ہو، غلے کی چوہوں سے حفاظت کرتے ہو، اور علاقوں پر وہ ڈاکو ڈاکہ ڈال رہا ہے، کہ کتے کی حفاظت نہیں کرتے، یہ کوئی برائی نہیں؟ چورا آتا ہے تو اس گھر میں آتا ہے، اور ایمان خراب ہوتا ہے تو ان کا ہوتا ہے، من رعا منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ، ایسے کتے کو جھنڈے مار کر علاقے سے نکال دو، جب تک یہ کالا کتا رہے گا اللہ کی رحمت اس بستی میں نہیں آئے گی، یہ تناؤ کا پریدہ ہے، یہ اصلاح معاشرے کے جلسے میں بولنے والے مخیر کا نہیں، یہ مولانا اور مفتی صاحب کا نہیں، تم ہی تو مسلمان ہے اور تم ہی تو نبی کا غلام ہے اور تم ہی تو نبی کا امتی ہے، فمن لم يستقي فليسانه، تیرے پاس گنڈا نہیں ڈھیرا نہیں، پیشاب کو لگا کر جو ڈھیرا پھینکتے ہیں نا بہتر نہ کرو، یہ ایمان کے خبیث ڈاکو آئے تو ان کو مارنے کے لیے استعمال کرو، اور کہو حاضر الفاظ کے میدان میں تو شیطان کی کنکریاں مارتا ہے، اور وہ تو شیطان چلتا بھی نہیں، چلتا بھی نہیں، دیکھتا بھی نہیں، بولتا بھی نہیں، ہم چلنے پھرنے بولنے والے شیطان کو اس کنجے کے ڈھیرے سے مار رہے ہیں، یہ ڈھیرے سے کام نہ کرو، ایک موٹے میں جمع کر کے رکھو
اور یہ ایمان کا کالا ڈاکو اور ایک کالا کتا آ جائے اللہ کا نام لے کر مارنا، ان شاء اللہ حاجی وہ جو دماغ کرتا ہے اور وہ جو شیطان کی کنکریاں مارتا ہے اسے جو ثواب ملے گا ان شاء اللہ اللہ تبارک تعالیٰ سنواس پور کے رہنے والے نوجوانوں کو اس سے زیادہ ثواب برآمد فرمائیں گے. کیوں؟ ابھی سرکار میں آیا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مری ہوئی سنت کو جو زندہ کرے گا، مری ہوئی سنت کو کیا؟ نماز پڑھنے والے نمازی مر رہے ہیں، روزہ رکھنے والی عورت، پردہ کرنے والی عورت، اس کا جنازہ بھی چل رہا ہے، رحم کر میرے بھائی، اپنے ایمان کا سودا کر رہی ہے، موت کا پیارا پی کر شیطان کا. آپ کہیں گے وہ بڑا پیتام مرشد تھا، وہ شیطان کا ہو گیا؟ یہ قرآن سے پوچھو تو قرآن کہتا ہے وَقَدَارِ کا جاننا نکل نبی عدوماً شیاطین الانس من الجن، شیطان جو ہے صرف جنات کا نہیں ہوتا. یہاں پہ ڈرونی ٹیموں میں جسے دیکھا اور جنگلات میں جو آتا ہے یا مکانوں میں جو نظر آتا ہے، قرآن شریف سے کہا ہم نے عقیدے کا دشمن، ایمان کا دشمن، نبی کا دشمن، رسول کا دشمن، قرآن کا دشمن دو طریقے کے بنائے ہیں. ایک جناتی شیطان ہے جو آپ کو نظر نہیں آتا، وہ اعوذ باللہ پڑھو تو بھاگ بھی جاتا ہے، اذان دو وہ ریت کو خارج کرتے ہوئے بھاگ جاتا ہے، وہ شیطان ہلکا ہے، لاہور پڑھو بھاگ جاتا ہے، حیدر کرسی پڑھو بھاگ جاتا ہے. یہ انسانی شیطان جو گلے کے اندر جہنم کا پٹا ڈالے ہوئے رہتا ہے. لہیلا کے کتے دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک کتا تو وہ ہوتا ہے جو لائسنس ہولڈر نہیں ہوتا، کارپوریشن والے بلدیا والے اس کو پکڑ کر لے جاتے ہیں، اور ایک کتا گلے میں پٹے والا ہوتا ہے، وہ لائسنس ہولڈر ہوتا ہے جس کے گلے میں پٹا ہوتا ہے. یہ لائسنس ہولڈر جہنمی کتا ہے. ایسے کتوں کو اپنے علاقوں میں رکھو گے اللہ کی رحمت آنا بند ہو جائے گی، اللہ کی رحمت کا نظور ختم ہو جائے گا، وہ شیطان پھر لاہور سے بھاگ جاتا ہے، ایسل پتی سے بھاگ جاتا ہے، اور اللہ سے بھاگ جاتا ہے، اذان سے بھاگ جاتا ہے. لیکن یہ مردود شیطان قرآن کا نام لے کر، نبی کا نام لے کر، رسول کا نام لے کر، مکے کا نام لے کر، مدینے کا نام لے کر، آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں تھے تو مدینے میں نہیں تھے، ہجرت کرنے کی اتنی بڑی ضرورت کیوں پیش آئی؟ یوں بٹن دبائے اور یوں مدینے میں چلے جاتے، دشمن سراخا پیتے لگ گیا، ہزار سرخ اونٹوں کا انعام اس نے لگا دیا. ارے میں جو ملا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو زندہ یا مردہ پکڑ کر لائے گا اسے جو ہے اتنے سر اور اتنے لال اونٹ دیے جائیں گے. اگر مکے میں تھے تو مدینے میں نہیں تھے. اس کا علم سراخا کو بھی تھا، ابو جہل کو بھی تھا، ابو لہب کو بھی تھا، ادبا کو بھی تھا، شیبہ کو بھی تھا، مکے کے کافر کو بھی تھا، مکے کے مشرک کو بھی تھا. وہ ولیوں کے سردار ہیں، وہ اقطاب کے سردار ہیں، وہ خواجاؤں کے سردار ہیں، وہ مرشدوں کے سردار ہیں. آپ کا اگر کوئی مرشد جس کی عقل آقا کے قدموں تک نہ پہنچتی ہو وہ پیر و مرشد نہیں، وہ زندہ شیطان ہے. جو پیر و مرشد آقا کی سنتوں پر عمل پیرا نہ ہو، داڑھی مڑا ہو اور عورتوں سے بے پردگی کرنے والا ہو، موت کا پیارا پلانے والا ہو، وہ اللہ کا ولی نہیں، وہ شیطان کا ولی ہے، وہ شیطان کا دوست ہے. استنجے کے ڈھیر وہ کھانے کے لائق ہے، عورتوں کی عزت و آبرو کا کھلواڑا کرنے والا، یہ شرک کرنے والا، یہ بدعت کرنے والا، یہ گیارہویں اور بارہویں کے دیووں کی ڈکارے لینے والا، یہ خلیل بلی نہیں، یہ شیطان ہے جو انسانی روپ کے اندر آیا ہے. اور جو آپ کو گائے کے بھیجے میں، بکرے کے بھیجے میں، جانوروں کی آنکھ میں کیا دکھا رہا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کی تجلی دکھا رہا ہے. لالت ہے، سپ ہے، ایسے شیطانی پیر و مرشد پر. جب نام کرو لنگت بھیجو اور رحم کھاؤ ان کے پاس جانے والی عورتوں پر، اور رحم کرو ان کے پاس جانے والے مردوں پر، انہیں پکڑو.
اس خبیث کی مجلس میں کتے کی مجلس ہے کہ میں اس لعنت کی توپ کو تیری نماز پورے سے پاک کرا دوں گا، اور جب گئے تو وہیں سے ہو کر رہ گئے اور سارے خاندان اور پریوار کو بھی جہنم کا انہوں نے کر دیا۔ غصہ بھی اگر ہو یہاں گجری کھائے، یہاں پر مائک ہے، وہ ہمیں بتائے کہ وہ کون سی چیز ہے جو اللہ کے گھر میں نہیں ملی، جو شیطان کے دربار میں ملی، وہ کون سی چیز ہے جو قرآن کے پاروں میں نہیں ملی، اس شیطان کے موت کے پیارے میں ملی، وہ کون سی چیز ہے جو اللہ کے دربار میں سجدوں میں رکوع میں ذکر میں ضرور میں نہیں ملی، جو شیطان وجود کے دربار میں ملی۔ اسے موت تک چیلنج ہے، وہ ایک سوال کا جواب دے دے اور اپنے آپ کو حیران ثابت کر دے کہ میں ایک ذات کا اولاد ہوں۔ آقائے دوعالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن شریف کی جو صورت نازل ہوئی، قرآن نہ تیرے باپ کا نہ میرے باپ کا، نہ جوانوں کے باپ کا نہ بریلیوں کے باپ کا، نہ گیارہویں کرنے والوں کا نہ عرض کرنے والوں کا، نہ تعلیم نہ نوکری کا، نہ رشید احمد گنگوئی کا۔ قرآن تو عرب میں بھی وہی ہے، عجم میں بھی وہی ہے۔ قرآن اٹھا کر دیکھ لے، کوئی سورہ ہوگا مکی، کوئی سورہ ہوگا مدنی، کوئی سورہ ہوگا مدنی، کوئی سورہ ہوگا مکی۔ کیا مطلب ہے کہ جب مکے میں تھے آقا مدینے میں نہیں تھے، مدینے میں تھے مکے میں نہیں تھے، مکے میں تھے سفر میں نہیں تھے، سفر میں تھے حضر میں نہیں تھے۔ کبھی تو آپ کو ہجرت کرنی پڑی؟ سب جگہ جو موجود ہو اسے کیا ضرورت ہے سفر کرنے کی؟ قرآن جھوٹا ہے۔ سبحان النبی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله۔ بابرکت ہے وہ ذات جو اپنے غلام کو، اپنے بندوں کو رات و رات لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصا کی طرف۔ جب نہیں تھے مسجد اقصا میں تبھی تو لے گیا اللہ مسجد حرام سے مسجد اقصا کی طرف، اگر تھے تو لے جانے کی کیا ضرورت تھی؟ تیرے باپ کا میرے باپ کا کون ہے؟ پوچھ اس کا کتے سے کہ کبھی تجھے سلام پاس پڑھنے کی نوبت آئی ہو۔ سورہ بنی اسرائیل کا پہلا رکوع ہے، اللہ کہتا ہے ہم آپ کو مسجد حرام سے مسجد اقصا لے گئے، جب تھے سب جگہ تو پھر لے جانے کی کیا ضرورت تھی؟ آقا جب سب جگہ نہیں ہو سکتے، مسجد حرام میں تھے تو مسجد اقصا میں نہیں، اور مسجد اقصا میں تھے تو مسجد حرام میں نہیں، مسجد نبوی میں ہے تو کعبے میں نہیں، اور کعبے میں ہے تو ریاض الجنہ میں نہیں، تو پھر یہ کون ہوتا ہے نقلی پیر؟ یہ کون ہوتا ہے جانب اللہ؟ یہ کون ہوتا ہے امام کا ڈاکو اور احزن جو یوں کہے کہ بھائی تم نے نماز پڑھ لی؟ تو کہا ہاں پڑھ لی۔ کیسے پڑھ لی؟ ابھی ابھی مدینے میں پڑھ کر آیا ہو۔ دو جوتے لگانا اس کندھ کے، اس تندے کے ڈھیلے لگانا، نماز تو تجھے مدینے کی مل گئی اور نماز تو تجھے مکے کی مل گئی، حرام اور ہندوستان کا کھانا کیوں کھاتا ہے؟ کھانا نہ تو اسے حرام کی کو بڑی مکے میں کھا لینا، کھجور بہترین ملتے، مدینے میں کھا لینا، یہاں پوچھے جوتے لینا۔ نماز تجھے مکے مدینے کی، آقا مکے میں تھے مدینے میں نہیں، مدینے میں تھے مکے میں نہیں، اے حرام خور، بے پردگی کرنے والا، گانجا مارنے والا اور عورتوں کی عزت آبرو پر ہاتھ ڈالنے والا، نوجوانوں کی جنت اور ایمان کا سودا کرنے والا اور عقیدے پر ڈاکہ ڈالنے والا، یہ کون ہوتا ہے جو تمہارے سری نواز پور میں اور تمہارے بنگلور میں اور تمہارے کرناٹک میں بیٹھ کر مدینے کی سیر کرے؟ قرآن کہتا ہے اترا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى۔ قرآن جائے کلام پاک کے انداز بیان پر، جب خطاب کرنا ہوتا ہے یا ایوہ المزمل، یا ایوہ المدثر، یا ایوہ الرسول، محمد الرسول اللہ، خطاب کرنا ہوتا ہے، کتنا پیارا خطاب کرتا ہے۔ اور جب کلام پاک یوں کہنا چاہتا ہے کہ آپ جو ہے حرام مسجد الحرام سے مسجد الاقصا چلے اور آپ بیت المقدس چلے، اور بیت المقدس سے پہلے آسمان کی طرف گئے، پہلے آسمان سے دوسرے آسمان، اور دوسرے سے تیسرا، اور پھر ساتواں، اور پھر آج، پھر جنت کی سیر، اور پھر فرشتوں سے ملاقات، اور پھر نبیوں سے ملاقات۔ تو قرآن یہ کہتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده، بابرکت ہے وہ ذات جو اپنے غلام کو لے چلا، اپنے بندے کو لے چلا۔ آقا بندہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے، کلمہ کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اور میں گواہی دیتا ہوں
محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے ہیں، ہم اس کے رسول ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے بنے، اور یہ تیرا حرم خور ملا، یہ حرم خور پیر و مرشد تجھے بچہ دینے والا بنے۔ تیری بانج عورت کو جس کی کوٹ سے بچہ نہیں پیدا ہوتا، اس کی خانخواہ میں چھوڑ کر یہ بچہ دینے والا بنے، یہ تیرے کاروبار کو چلانے والا بنے۔ اور ایمان تو اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا، واشهد ان لا محمد عبده، کہ میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں، دونوں کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ اگر کوئی کہے گا نہیں آپ فرشتے ہیں، ایمان گیا اس کا۔ اگر کوئی کہے گا آپ موقوفل بشر ہیں، انسان نہیں ہیں، ایمان سے ہاتھ دھو بیٹا۔ اگر کوئی کہے گا اللہ کے کرنے میں وحدت کے سوا کیا ہے، جو خود ہم لے لیں گے محمد سے لے لیں گے، الحمدللہ کہ اللہ کو صرف پر اطلاع ہے، ہم تو لیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس کا ایمان بھی چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم تمام کے تمام نبی بھی محتاج ہو، رسول بھی محتاج ہو، فرشتے بھی محتاج ہو، امیر بھی محتاج ہے، غریب بھی محتاج ہے، حاکم بھی محتاج ہے، محبوب بھی محتاج ہے، سب کے سب کو محتاج ہو۔ کس کے؟ قبر والے کے، پیرانے پیر کے، خواجہ ریل کے؟ شرم کرو، جس کا تم نام لیتے ہو کھلنا تو ایسا نہیں ہے، کھلنا تو اس سے فکر دیتا ہے بھائی منانے والے، یہ لیتے ہیں خواجہ کا نام، نماز کو جوڑنے والے یہ لیتے ہیں خواجہ کا نام، کیا کہتے ہیں کہ ہوش کا دامن نہیں چھوڑیں گے، صحیح معنوں میں موت کے پتے ان کے ہاتھ میں لے اٹھتے، جوڑوں کا نام جیوی رکھتے، پانچ جمعیاں ختم ہونے سے پہلے مسجد میں نکاح کراتی، پانچ جمعیاں سے پہلے جوڑوں کا نام جیوی رکھتی، جوڑوں کا نام رکھنے کی حیثیت نہیں تجھے، اور سے پانچ کا دامن تو خاص کرے، ملون جھوٹے کتے جس سے زبان سے تو گانا مارتا ہے، اور اتنا دیوز ہے کہ اپنی عورتوں کو، اپنی لڑکیوں کو بے پردہ پھر وہ مسجد کے بعد کھولنے والا، تو ان سے پانچ کا دامن کھانے گا، تو ہاجا نہیں کا دامن کھانے گا، یہ ان سے پانچ کا دامن کھانے والے، یہ ہاجا نہیں کا دامن کھانے والے، یہ سب داڑھی بنانے والے ہوتے ہیں، یہ حرام خور ہوتے ہیں، یہ عورتوں کو بے پردہ کرنے والے ہوتے ہیں، خواجاؤں کے خواجہ ہیں آپ، پیروں کے پیر ہیں، مرشدوں کے مرشد ہیں، افسانوں کے افسان ہیں، افسانوں کے افسان ہیں، ولیوں کے ولی ہیں، شہیدوں کے سردار ہیں، مومنوں کے سردار ہیں، رسولوں کے سردار ہیں، کائنات کے سردار ہیں، فرشتوں کے سردار ہیں۔ ایک مرتبہ تشریف فرمائیں، ارے خاتون پردے کے پیچھے سے ایک سوال نامہ، میرا اور آپ کے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت فرماتی ہے، خاتون صرف ہتھیلی آگے بڑھاتی ہے، یہ منہ پلا کر پیشاب پلا کر اس عورت کو بے پردہ بے پردہ کر رہا ہے، آقا نے ایمان کا پیالہ پلایا، آقا نے جنت کی شراب ظہور کا مزہ لیا، آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے کلچر کا پتہ بتایا، لیکن فرماتے ہیں میری اور آپ کی اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ میں اور آئے تو عالم، میرے حبیب، میرے سرکار، میرے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں عرب کی کماری لڑکیوں سے زیادہ حیا کو دیکھا ہے، میرا آقا کی آنکھوں کی حیا کا یہ عالم تھا، آج تو پیشاب پلا کر پیالہ پلا کر عورت کو میں پتا کر رہا ہے، اور کوثر کا جس نے پتا بتایا، شاعر ظہور کا جس نے چسکا لگایا، اور جس نے جنت کا پتا بتایا، اس نے کبھی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھی غیر محرم کی طرف، پوچھنے والی پوچھ رہی ہے پردے کے پیچھے سے، اور پرچی دے رہی ہے، اور پرچی آگے بڑھ گئی، ہتھیلی چلی گئی، آقا نے فرمایا میں یہ نہیں سمجھ پایا کہ سائل ہے یا سائلہ، مرد ہے یا عورت۔ خاتون نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں عورت ہوں، میں خاتون ہوں، اور میں آپ سے کچھ سوالات کرنی چاہتی ہوں۔ آقا ابو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خاتون ہم
پڑھنے والوں، چارہ پینے والوں کی اپنی عورت کو بے پڑنا ایک ننگے کتے کے حوالے کر رہے ہو، ایمان کے ڈاکو اور ایمان کے سوداگر اور لہجے کے حوالے کر رہے ہو۔ کائنات کے مولا فرماتے ہیں، تیرے چہرے کو نہیں دیکھا، تیرے بدن کو نہیں دیکھا، تیرے ہاتھ کو نہیں دیکھا، تیری ہتھیلی کو نہیں دیکھا۔ اے میری بہن، میں نے تیرے ناخنوں کی سفیدی کو دیکھ لیا، کاش کیسا ہوتا کہ تو ان ناخنوں پر مہندی چڑھا لیتی تاکہ وہ سفیدی سے مجھے نظر نہ آتی۔ وہ پیروں کا پیر، وہ مرشدوں کا مرشد، وہ کائنات کا سردار اپنی امتی عورت سے یوں کہے کہ وہ اس کی شان اتنی آئی کہ ہمارا ایسا کہتی ہے کہ 16-12 سال کی کماری لڑکی سے زیادہ اپنے آنکھوں میں شرم آیا رکھنے والا اس نے یہ بات کروائی کہ بہن، یہ جو ناخن ہے اس کی سفیدی کو بھی کچھ چھپا لیتی، آخر وہ ہے جو ناخن کی سفیدی سے پیدا کرنے والے اور یہ مزدور شیطان کا ایجنٹ آسان بلائے شب بازی کے لیے، بچہ دینے کے لیے، گوشت بھرنے کے لیے۔ دہیوں، تیری شرم کو کیا ہو گیا؟ تیری حیثیت کو کیا ہو گیا؟ تیری حیا کو کیا ہو گیا؟ میری اللہ، میری بہن اور یہ میری مسلم خاتون، اے نبی کی امتی بہن، آج تیری حیثیت اور تیری شرم اور تیری حیا کو کیا ہو گیا؟ ایک وقت تو وہ تھا کہ جب تیری شرم حیا کے چل دیتے، تیری شرم حیا کے گل پر تیری گایا کر دیتے، زمین بھی چاہے تیری شرم حیا کا بیان کیا کرتی تھی اور جانور بھی تیری شرم حیا کے گل بیان کیا کرتے تھے۔ خاتون تھی، وہ سڑک پر چلی جا رہی تھی، راستے میں ٹھوکر لگی، اور جب ٹھوکر لگی تو مجمون جو چہرے پر نقاب تھا اس نقاب کو اس نے ہٹایا ہے کہ دیکھنے کے لیے کہ پتھر کہاں اور چوٹ کہاں لگی ہے۔ یہ سب خمال اور ایک طرف خمالن اور جس کو دھیان کہ جس خبر کے بارے میں اور جس مدار کے بارے میں آخر جانب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فرمایا کہ کن تو نہیں تو کم ہم زیارت امور، کہ میں نے تمہیں قبروں کی زیارت کرنے سے منع کیا تھا، فضولوا، اب تمہیں اجازت دیتا ہوں، مردوں کو اجازت ہے اور عورتوں پر اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے کہ ان عورتوں پر لعنت ہو اللہ کی جو قبروں کے پاس جانے والی ہو۔ فضولوا، اب میں نے منع کیا تھا، اب اجازت ہے، قبروں کی تو زیارت کر سکتے ہو۔ فإنها تذكر الآخرة، کیوں قبروں کی زیارت کرنا؟ میرا لگتا ہے، اس لگتا ہے خمال اور خمالن کا جس کو اشتیا محبت بڑے نغمے ہوتے ہیں، شرم آیا گی کہ جس قبر سے تجھے عبرت حاصل کرنا چاہیے تھا، نصیحت حاصل کرنا چاہیے تھا، میرا لگا لیا، اس کر رہا ہے، خمالی کر رہا ہے، کنجریوں کا، حرام خوروں کا، رنجیوں کا دھیان کروا رہا ہے۔ اور اگر کوئی رہے حرام خور اس دھیان کو نہ کر، اس قوالی کی محفل کو نہ سجا، وہاں بھی آگے ہوئی سبھی لوگوں نے آگے بڑے بھائی کا جبا چھوٹے بھائی کا پیجامہ ہونے آ گئے۔ کم نقد کہتے ہو آج، یہ جو پاگل خانے ہیں نا، ان پاگل خانوں کے پاس آپ جاؤ گے تو اندر جو پاگل ہیں ان سے پوچھو کہ جانے والا دیوانے کون ہے، تو کہیں گے آنے والے دیوانے ہیں۔ یہ کہتے ہیں یہ مہاجی اور ایمان کے ہٹے ہوئے، قیامت کے دن پتا چل جائے گا، میدان محشر میں پتا چل جائے گا۔ اے خبر کے پجاری، خبر کی تلاش کرنے والے، ہاتھ چاٹنے والے، حیوانوں کے سجدہ کرنے والے، حیوانوں سے بھیت مانگنے والے، وہ ہم سے چوتر پر پتا چل جائے گا جب تیرے اور میرے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا
فرشتوں نے کہا کہ دونوں پہاڑوں کو چکی کے دو پانٹ بنا دیے جائیں اور آپ کے پتھر پھینکنے والے اور آپ کے راستے کاٹا اٹھانے والے اور آپ کو شاعر شاہد اور مجرم کہنے والوں کو پیٹ دیا جائے. کہا کہ مجھے زحمت نہیں, اللہ تعالیٰ نے رحمت بنا کر دے جائے. ساری والوں کو معاف کر دیا. مکے والوں سے کہا ان مکے والوں میں وہ لوگ ہی تھے آقا علیہ وسلم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ابو لہب کے بیٹے سے شادی کی ہوئی ہے. ابو لہب نے بدلہ لینے کے لیے انتقام لینے کے لیے حالت حمل میں اونٹ پر سوار کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حاملہ صاحبزادی کو اور اونٹ کو دھکے دے کر گرا دیا ہے. آقا کے سامنے آپ کی بیٹی تڑپتی ہوئی مر جاتی ہے. آقا فرماتے ہیں کہ آپ بھی اسے میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. مکہ مکرمہ ہے, اب ایک ایک کو چن کر آپ بدلا لے سکتے ہیں. لیکن قرآن شاہد ہے کہ آپ نے فرمایا لا تقریب علیکم اليوم, آج کبھی کوئی بدلا نہیں لیا جائے گا. اس ربو انتم الطلقاء, چلے جاؤ تم تمام کے تمام آزاد ہو. مکے کے کافروں مشرکوں بت پرستوں کو گلے لگا لیا, ارے